أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. یہ محض باتیں نہیں ہیں، ہمارے اسلاف یہ کام کر چکے ہیں۔ پہلی مثال آپ کے سامنے رکھتا ہوں، یہ مثال مفتی محمد شفیع رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر معارف القرآن میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے قرطبی سے نقل کی ہے۔ سنیے، کہنے کو بڑی سادی سی بات ہے لیکن اگر ہم اس کو ایڈاپٹ کر لیں اس کا فائدہ دیکھیے۔ امیر المومنین حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک شخص نے برا بھلا کہا، یعنی پہلے کی بات دیکھیے کہ جرت دیکھیے، امیر المومنین ہے اور ایک شخص ان کو برا بھلا کہہ رہا۔ جواب میں ان کا طرز عمل دیکھیے، انہوں نے کہا اگر تو نے جو کہا اگر وہ درست ہے تو اللہ مجھے معاف کرے، اور اگر تو نے جو کہا وہ غلط ہے، بہتان ہے، اللہ تجھے معاف کرے۔ بات ختم۔ یہ نہیں کہ میں دیکھ لوں گا، میں سو کر دوں گا، میں تمہیں ثابت کرنا پڑے گا۔ ایسے کرتے نا ہم، ایسے مجھے کوئی مجھ پہ کوئی الزام لگا دے، اور خاص طور پہ پوزیشن میں ہوں۔ کتنی پوزیشن ہے امیر المومنین کی؟ امیر المومنین کی پوزیشن کسی بادشاہ سے بڑھ کے اس لیے ہے کہ بادشاہ کی اطاعت صرف دنیاوی حد تک ہے، امیر المومنین کی اطاعت جو نہیں کرے گا اس کا ایمان بھی فاسق ہو گیا۔ ایمان کا حصہ ہے امیر المومن کی اطاعت کرنا، ایسا امیر جو خفا ہو جائے تو آپ کا ایمان خطرے میں پڑ جائے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر تم نے جو کہا وہ ٹھیک ہے تو اللہ مجھے معاف کرے۔ یعنی تم نے کہا کہ تو جھوٹا پستا، کوئی الزام لگایا، کوئی بہتان لگایا، تو اگر تو ٹھیک کہہ رہا ہے تو یقین مجھ میں کوئی کمی ہے، اللہ مجھے معاف کرے۔ یہ وہ کہہ رہے ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کس قدر قریب تھے اور لوگوں کی کتنی تعریف کرتے تھے، اشرف مبشرہ میں سے۔ اور پھر کیا کریں، اگر تو نے غلط کہا تو میں تیری چمڑی نہیں دے لوں گا، میں تجھے کوٹ میں نہیں گھسیٹوں گا، میں دیکھ لوں گا تو نے تیری جرت کیسی ہوئی یہ بات کرنے کی۔ یہ بات نہیں کہی کہ اللہ تجھے معاف کرے، یہ قابل عمل بات ہے کہ نہیں؟ میں کسی دفتر میں افسر ہوں، میرا چپڑاسی مجھے آگے یہ بات کر دے، یہاں تو امیر المومنین کی بات ہے۔ لہذا پھر وہی بات، شیطان کی اکساہٹ، اس پر سٹاپر لگانا ہے، سٹاپر، اس کو واچ کرنا ہے۔ اس کو واچ نہ کیا تو پانچ دس سیکنڈ جو فیصلہ کرنے کے ہوتے ہیں اس میں فیصلہ شیطان کی حق میں ہو جاتا ہے۔ اچھا، دوسری مثال، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اب سنیے، تم لوگ دوسروں کی تقلید کرنے والے نہ بنو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ تم لوگ دوسروں کی تقلید کرنے والے نہ بنو، یعنی اگر وہ ہم پر ظلم کریں گے تو ہم بھی ان پر ظلم کریں گے، اگر وہ اچھا کریں گے تو ہم بھی اچھا کریں گے، بلکہ اپنے آپ کو اس بات پر جماؤ کہ اگر لوگ اچھا سلوک کریں تو اچھا سلوک کرو، اور اگر برا سلوک کریں تو برائی نہ کرو۔ سمجھ رہے بات؟ فرمایا، یہ خاص طور پہ ہمیں بتایا جا رہا ہے بار بار، ہمارے اندر کے جو شر ہے، ہمارے اندر شیطان چھپا ہوا ہے، وہ چاہتا ہے کہ ہم شر کو پھیلائیں۔ ایک ہوتا ہے کیٹلسٹ، کیمسٹری میں جن لوگوں نے پڑھی، میں سائنس کا اسٹوڈنٹ نہیں ہوں، لیکن کیٹلسٹ کیمسٹری میں اس کا کچھ اور مطلب ہوتا ہے، سوشل سائنسز میں اس کا مطلب یہ ہوتا ہے۔ ایک ہوتا ہے نیگیٹو کیٹلسٹ، ایک ہوتا ہے پازیٹو کیٹلسٹ آف نیگیٹیوٹی۔ ایک شخص جس نے ٹھیکہ لے لیا ہے کہ میں نے دنیا میں منفی سوچ پھیلانی ہے، جہاں جاؤں گا ایسی بات کروں گا لوگوں میں زہر پھیل جائے گا، اور یہ آس پاس ہم سب لوگ ملتے ہیں، خود بھی وائرس زدہ اور جہاں جائیں گے 50 اور لوگوں میں وائرس لگایا۔ اسلام چاہتا ہے، منشا میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے کہ ہم پازیٹیوٹی کے کیٹلسٹ بنے، کیریئر آف پازیٹیو تھنکنگ، جہاں جائیں خود بھی مثبت سوچیں اور لوگوں میں یہ بات پھیلائیں۔ یہ اینٹی وائرس ہے،
وہ نیگیٹیوٹی خود بخود آتی ہے، وہ اس کے لیے ابلیس کی فوجیں لگی ہوئی ہیں. لیکن یہ جو پازیٹو تھنکنگ ہے اس کو آپ نے پلانٹ کرنا، اس کو پانی دینا، اس کی گوڈی کرنی، اس کو ذرا تھوڑا سا، یہ خود بخود نہیں ہوگی، یہ خود بخود نہیں ہوگی، اس کو پلانٹ کرنا، وہ خود بخود ہوگا وہ کام سارا. وہ انسان کی سرشت میں شیطان فل ٹائم لگا ہوا ہے، بیٹھا ہوا اندر ہوا دے رہا ہے اس کو. لہذا پھر دیکھیے آپ سر فرما رہے ہیں کہ تم دوسروں کی تقلید کرنے والے نہ بن جانا، کہ جو کہتے ہیں کہ اچھا کرو گے تو اچھا کریں گے، ظلم کرو گے تو ظلم کریں گے، بلکہ لوگ اچھا کریں تو اچھا کرو، لوگ برا کریں تو برا نہ کرو. لہذا اس کی روح سے ہماری اسائنمنٹ کیا ہوگی، کہ وہی اسائنمنٹ پچھلے سے حصہ، کہ اب کوشش ہم کریں کم از کم اپنے گھر رشتے داروں میں تو کم از کم ہم یہ سٹارٹ کریں. لوگوں کو سب سے بڑا دکھ کیا ہوتا ہے، عربی میں ایک مقولہ ہے، دو لفظ ہیں، ہے بڑا پیارا مقولہ، مجھے ادا کرنے میں مشکل ہوتی ہے. کہتے ہیں اقارب اقارب، الف سے اقارب، پھر عین سے اقارب. اٹ مینس کہ رشتے دار جو ہے وہ بچھو کی مانند ہوتے ہیں. یہ وہ لوگ کہتے ہیں جو نیگیٹیوٹی کے جواب میں پازیٹیو نہیں بلکہ ریئیکٹ کرتے ہیں نیگیٹیولی. رشتے دار ہمارا رشتے دار ہے، ان کے اللہ نے حقوق بنائے، ہمیں کہا ہمارا رشتے دار ہم سے پیسے لے کے واپس نہیں کریں گے، اس کے جواب میں ان کو گالیاں نہیں دیں گے. ہمارا رشتے دار بعض اوقات ہم ان پر احسان کریں گے، جواب میں وہ احسان نہیں کریں گے، الٹا شر کا مظاہرہ کریں گے. ہمیں بھی کچھ ہدایت دی گئی نا، ان کے شر سے ہم نے بچنا اور اپنی نیکی ظاہر نہیں کرنی. کتنے لوگ ملیں گے آپ کو رشتے داروں پر احسان کیا، برے وقت میں کام ہے، پھر پوری دنیا کو بتاتے پھر رہے ہیں، وہ نیکی اپنے گلے میں توک بنا کے لے کے پھر رہے ہیں. کون زیادہ برا ہے، جس نے آپ کا احسان نہیں مانا یا جس نے اپنے احسان کو خود تباہ کر دیا؟ ایسے ہی نا چرچا کرتے پھر رہے ہر جگہ. لہذا دونوں اپنے اپنے لیول کی برائیاں ہیں. اب ایک اور آگے سنیے، حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا میں تمہیں ایسا کام نہ بتاؤں جس سے اللہ اپنے بندوں کے درجات بلند کرتا ہے. سنیے، اب کوئی بہت زیادہ عبادت کی اور سجدوں کی اور زہد کی بات آ رہی ہے. تصور تمہارا یہی ہے نا، درجے اللہ کی نظروں میں درجے کیسے بلند ہوتے ہیں. تہجد پڑھی جائے، نمازیں پڑھی جائیں، نوافل پڑھی جائیں، وہ سب ٹھیک ہے اپنی جگہ، لیکن جو کنڈیشن یہاں بتائی جا رہی ہے نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے، وہ کنڈیشن پوری کیے بغیر پڑھو جتنے نفل پڑھنے، پھر درجات بلند تمہارے ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ تہجد پڑھ نمازیں پڑھنے والی عورت جو صرف بلی کو تنگ کرتی تھی، کیا ہوا اس کا انجام؟ سنیے، فرما رہے ہیں کہ لوگوں نے کہا یار صلی اللہ علیہ وسلم ضرور بتائیے، بتائیے آپ کہ درجات کیسے بلند ہوتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو تم سے جہالت برتے، جو تم سے جہالت برتے، تم اس کے ساتھ بردباری سے پیش آؤ. اب دیکھیں مسئلے حل ہو گئے نا. ایسا فارمولا ہے کہ ایک مومن نے تو رہنا ہے اس دنیا میں اور اپنا کام کرنا، لہٰذا اس کو یہ نہیں کہا کہ جہالت برتے تو کوئی سارا جاہل ہے میں کہیں اور چلا، ایسا نہیں کر سکتے. لیکن ایک پیغمبر نے ایسا کیا تھا نا، یونس علیہ السلام نے، لوگ بات نہیں مانتے تھے، آپ روانہ ہو گئے تو آپ آزمائش میں پڑ گئے نا، قوم پر سے عذاب ٹل گیا اور پیغمبر آزمائش میں پڑ گئے. حالانکہ باقی تمام پیغمبر آپ دیکھیں نا، باقی پیغمبروں کو بچا لیا کہ ان کی قوم غرق ہو گئی، یہاں پر قوم پر عذاب آیا ہوا اللہ تعالیٰ نے ٹال دیا اور پیغمبر کو آزمائش میں گرفتار کر دیا، مچھلی کے پیٹ میں رہے. کیوں؟ کہ آپ نے کہا ٹھیک ہے روانہ ہو گئے. سنیے، تو پھر کیا ہے کہ فرماتے ہیں کہ لوگ جہالت برتے، تم بردباری سے پیش آؤ، جو تم پر ظلم کرے اسے معاف کر دو. کام تو مشکل ہے لیکن یہ آسان اس لیے ہے کہ میں خود، میرا جس علاقے سے تعلق ہے وہاں پر تین تین نسلوں تک ایک بندہ برائی کرتا ہے، جواب میں دوسرا برائی کرتا ہے، ایک بندہ کسی کو قتل کرتا ہے، جواب میں پھر قتل ہوتا ہے، پھر وہ تیسری نسل کو پتہ نہیں تھا یہ سلسلہ کیوں چل رہا ہے، لیکن یہ پتا تھا کہ ہم نے ان کا ایک بندہ مارنا ہے، ان کا ایک بندہ مارنا ہے. لیکن ایک لوگ اگر معاف کرنا سیکھ لیں تو برائی وہاں ختم ہو جاتی ہے. جب لوگ معاف نہیں کرتے تو برائی کا سلسلہ نسل در نسل چلتا ہے. یہ مشکلات ہوتی ہیں، یعنی معلوم بھی نہیں لوگوں کو، اس گروہ کو معلوم نہیں کہ اس گروہ کو ہم کیوں مار رہے ہیں. ان کی دادا نے کسی بات پہ مارا تھا کسی کو، بس اب انہیں پتا ہے صرف ہم نے مارنا ہے، سکور پورا کرنا ہے. پھر فرما رہے ہیں کہ جو تم پر ظلم کرے اس کو معاف کر دو، جو رشتہ دار تمہارے حقوق نہ دے تم اس کے حقوق دو.
کون فرما رہا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں, اور فرما رہے ہیں کہ درجات بلند کرنے کا یہ فرمولہ ہے, اللہ تعالیٰ تمہارے درجات ایسے بلند کرتا ہے اگر تمہیں درجات بلند کروانے ہیں. جو رشتے دار تمہارے حقوق نہ دیں تم ان کے حقوق دو, ان سب کاموں سے آدمی کے درجات بلند ہوتے ہیں. یہ طبرانی کی روایت ہے اور یہ متفق ہے. یہ وہ فارمولے ہیں جس سے اب آخر میں آپ کی خدمت میں ایک بہت ہی دلچسپ واقعہ رکھتا ہوں, اس میں بھی ایک قرآن کی ایک چھوٹا سا پیغام جو یاد رکھنا ہے آپ ساتھیوں نے, اور یہ آخری اسائنمنٹ ہے. اور انشاءاللہ پھر آج کی اس گفتگو کو, آج اس لیکچر کو کنکلوڈ کرتے ہیں. میں آخر میں ریپیٹ بھی کروں گا کہ آپ کے اسائنمنٹس کیا کیا ہیں, اس پہ کام کرنا ہے زندگی میں. ہم محض سن سن کے, ہمیں کو کہتے ہیں ہمارے سن سن کے سن ہو جاتے ہیں, نہیں ہم نے کچھ اور. یہ سب آپ کے, آپ اس کا فائدہ, اس کے بینیفیشریز آپ کے گھر والے ہیں, اس کے بینیفیشریز آپ ہیں, آپ کے بیوی بچے ہیں, آپ کے والدین ہیں, آپ کے پڑوسی ہیں, آپ کے مسجد میں پہلو کے ساتھ ہی, پہلو کے ساتھ ہی جو ٹریول کر رہے ہیں آپ کے ساتھ, جو دفتر میں بیٹھتے ہیں آپ کے ساتھ, جو کھانا کھا رہے ہیں آپ کے ساتھ, یہ سب بینیفیشریز ہیں آپ کے. آج کے بعد سے آپ ایک ایسا کیٹلسٹ بن سکتے ہیں جہاں جائیں گے لوگ آپ سے استفادہ کریں گے, خرچہ کچھ بھی نہیں, اور درجات بلند ہوتے چلے جائیں گے. اس دنیا میں بھی ایک پرسنالٹی ڈیولپ ہوگی, لوگ آپ کو پسند کریں گے, اور آخرت میں یہ میرا اور آپ کا ایمان ہے کہ جو یہاں بتایا جا رہا ہے وہ غلط نہیں ہے, وہ ابس نہیں ہے. سنیے, عینیہ ابن حسن ایک بزرگ ہے. اب اس میں واضح نہیں ہے روایت میں کہ صحابی ہیں کہ نہیں, اور ان کے بھتیجے جو ہیں حر بن قیس, ان کا بھی واضح نہیں ہے کہ صحابی ہیں کہ نہیں, لیکن حر بن قیس قرآن کے زبردست عالم ہیں, اور قرآن کا علم رکھنے کی وجہ سے ان کو امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دربار میں خاص قرب حاصل ہے, اور یہ آپ کے مشیر ہیں. حر بن قیس جو عینیہ ابن حسن کے بھتیجے ہیں, یہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشیر ہیں. اور ہوتا کیا ہے کہ چچا جان یعنی عینیہ بن حسن اپنے بھتیجے حر بن قیس کے مہمان ہوتے ہیں. جب مہمان ہوتے ہیں تو بھتیجے سے کہتے ہیں کہ تم تو امیر المومنین کے مشیر ہو, تو ذرا ہمیں بھی ایک موقع دلاؤ کہ ہم بھی امیر المومنین سے ملاقات کریں. اور حر بن قیس حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے درخواست کرتے ہیں کہ میرے چچا جان آپ کی خدمت میں حاضر ہونا چاہتے ہیں, اجازت دیجیے گا. اور آپ اجازت دے دیتے ہیں, ٹھیک ہے آنا. تو جب آتے ہیں, ایک مقام ہے امیر المومنین کا, لیکن یہ بیٹھتے ہیں, گفتگو ہوتی ہے. گفتگو کے دوران یہ کہتے ہیں, اے ابن خطاب تم بخدا ہمیں ہمارا حق نہیں دیتے, اور تم عدل انصاف نہیں کرتے. یہ محفل میں منہ پر امیر المومنین کی یہ بات کر دیتے ہیں, اور امیر المومنین کو غصہ آتا ہے, اور آپ حر بن قیس سے کہتے ہیں اس کو سزا ملنی چاہیے. حر بن قیس کیا کہتے ہیں؟ ایک مرتبہ پہلے میں نے آپ کی خدمت میں مثال رکھی خلیفہ اول کی, اب مثال رکھ رہا ہوں. اصل میں ان کی مثالیں اتنی ہیں, ہم کسی اور پہ تو بعد میں جائیں. ایسی ایسی مثالیں ہیں. خلیفہ دوم کیا فرماتے ہیں کہ اس کو سزا ملنی چاہیے, تو حر بن قیس چونکہ قرآن کے عالم ہیں کہتے ہیں, یا امیر المومنین آپ کو وہ حکم یاد نہیں جو اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا؟ انسان ہے نا, ایک لمحے کے لیے محو ہو جاتا ہے, اس لیے ضرورت ہے فذکر ان نفعات الذکرا, کہ ہم میں آپ کو یاد دلاؤں, آپ مجھے یاد دلائیں, ٹوکیں دوسرے کو. لوگ امیر المومنین کو یاد دلاتے تھے, امیر المومنین جنہوں نے سزا دینے کا ارادہ کر لیا. حر بن قیس کہتے ہیں وہ یاد کیجئے سورہ اعراف میں اللہ تعالیٰ کیا فرمائے, خذ الاف بالعرف واعرض عن الجاہلین, خذ الاف کے لوگوں کے ساتھ اف و درگزر کیجئے, وہ امر بالعرف اور اچھائی اور نیکی کا حکم دیجئے, وہ اعرض عن الجاہلین اور ان جاہلوں سے پرہیز کیجئے, ان جاہلوں سے اپنے آپ ان کو نظر انداز کیجئے. تو پھر وہ کہتے ہیں, یا امیر المومنین اس شخص نے درخواست کی, میں آپ کی خدمت میں لے آیا, لیکن جو اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا, اس حکم کے تناظر میں
یہ ایک جاہل آدمی ہے، اس نے جو بات کہی اس کی جہالت کا ثبوت ہے، لہذا اس کو معاف بھی کیجئے، اس کے ساتھ نیکی کا سلوک کیجئے اور اس کے ساتھ اعراض برتیے، اس کو نظر انداز کی جانے دیجئے۔ اور وہ عمر بن خطاب جو اس کو سزا دینے پر تل چکے تھے، سوچ چکے تھے کہ اس کو سزا ملنی چاہیے کہ اس نے امیر المومنین پر عدل نہ کرنے کا الزام لگا دیا ہے، آپ نے یہ آیت سنی، غصہ ایک دم ٹھنڈا ہو گیا اور کہا صحیح کہا تم نے، اس کو جانے دو۔ لہذا اس چوتھے حصے کا عنوان ہے حسن سلوک، اور حسن سلوک کے لیے جو حکم ہمیں ملتا ہے وہ کیا ہے، چند الفاظ ہیں، خذ العفو، عفو درگزر کہتے ہیں، معاف کیجئے، معاف کرنا سیکھیے، خذ العفو، معاف کرنا سیکھیے، وامر بالعرف، اور اچھائی نیکی کا حکم دیجئے، اور واعرض عن الجاہلین، جاہلوں سے بچ بچا کے رہیے، ان کو نظر انداز کیجئے، جاہلوں سے الجھنے، دنیا میں مسائل جو کھڑے ہوتے ہیں نا، یہ جو لڑائیاں ہوتی ہیں، کس ایک جاہل سے الجھنے کا نتیجہ ہوتا ہے 15 منٹ کی غلطی 25 سال کی قید بمشقت، مار دیا کسی کو، ایک جاہل سے الجھنے کا نتیجہ ہے۔ جائیے جیل بھرے پڑے ہیں، دنیا میں کروڑوں لوگ جیلوں میں سڑ رہے ہیں، ہر ایک نے کہیں نہ کہیں غصے میں آ کے، خاص طور پہ جو کرمنل ایکٹس جتنے بھی ہوتے ہیں، یہ لڑائیاں، اور آپ اس ملک میں دیکھیے روڈ پہ ایکسیڈنٹس میں بہت بڑی وجہ ہے، جسے ہم کہتے ہیں روڈ ریج، روڈ ریج، روڈ پہ غصے میں آگے غصہ دکھا رہے ہیں، اور اس حد تک دکھاتے کہ میں نے خود مکہ جاتے ہوئے ایک حیران کن معاملہ دیکھا، میرے یعنی رونگٹے کھڑے ہو گئے، ایک دو نوجوان لوگ روڈ پر 180 کی اسپیڈ میں لڑائی کر رہے ہیں، باقاعدہ پیچھے سے ہٹ کیا اس کو، اس نے کہا راستہ نہیں دینا میں نے، اور وہ اس کو بار بار ہٹ کر رہا ہے 180، میں 120 پہ جا رہا ہوں، وہ ایسے نکل گئے، اور مجھے حیرت ہوئی، اور وہ مجھے تھا کہ اب کسی وقت بھی اگر گاڑی کنٹرول سے باہر ہوئی تو یہ سب گاڑیاں ٹکرائیں گی آپس میں، وہ نکل گئے، کیا ہوا، لیکن اب میں حیران تھا کہ وہ ایک دوسرے کو زور زور سے ہٹ کر رہے ہیں، اور وہ آگے سے نہیں ہٹ رہا ہوگا تو نہیں ہٹوں گا، تو مجھے مار دے، نہیں ہٹوں گا، ایک جہالت سوار۔ لہذا ہمارے آس پاس بہت سارے ایسے مواقع آتے ہیں جب لوگ اپنی کسی جہالت کی وجہ سے کچھ ایسا کام کرتے میں غصہ آتا ہے، ایسے میں کیا کرنا ہے، ان کو نظر انداز کرنا ہے، یا وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم کہ ان سے بردباری سے پیش آنا ہے۔ حضرات گرامی، آج کے اس مختصر سے لیکچر میں میں نے کوشش کی کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث کہ ابتسامک فی وجہ اخیک صدقہ، کہ آپ کی تبسم اپنے مومن بھائی کے لیے ایک صدقہ ہے، اس موضوع کو پیش کرنے کی کوشش کی۔ اس کے حوالے سے میں نے آپ کے سامنے دی ویلیو آف اسمائل کچھ باتیں رکھیں کہ کس قدر یہ اہم چیز ہے، اس کے کتنے فوائد ہیں، پھر 90-10 پرنسپل، جہاں پر چند لمحے رک کر آپ نے اپنے ریئیکشن کو سوچنا ہے اور یہ پریکٹیکلی کل سے شروع کرنا ہی کام، اور پھر تیسری بات میں نے آپ کی خدمت رکھی حسن سلوک، جو مثالیں آپ کے سامنے خلیفہ اول کی آئیں، خلیفہ دوم کی آئیں، ہم کیا چیز ہیں، لیکن ان مثالوں پر اش کرنے کی بجائے، ان مثالوں پر سر دھننے کی بجائے اس پر عمل کریں گے تو ہمیں صحیح فائدہ ہوگا، ورنہ ہمیں ثواب تو شاید مل جائے لیکن درجات جو بلند ہونے کی بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وہ ہوں گے جب ہم کچھ عمل کریں گے۔ اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے لیے ان باتوں پر عمل کرنا آسان بنا دے، تاکہ ہم چلتے پھرتے ایک مثبت سوچ کا ایک نمونہ بنے، لوگوں کو ہم سے فائدہ ہو، لوگوں کو ہم سے نقصان نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے لیے یہ آسان بنا دے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔